اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ اور تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوڈ فارم یوٹیوب چینل۔ تو دوستو آج دی ویڈیو بہت ہی مزیدار ہونے والی ہے، ویڈیو لاسٹ تک دیکھنے۔ ویڈیو شروع کرنے پہلے ساری چھوٹی گزارش ہے کہ جنہیں دوستو آج تک سارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا، سارے چینل کو سبسکرائب کرنے نال گھنٹی بھی دبا دیں تاکہ اس طرح دی ہار آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ تک پہنچ رہے۔ تو دوستو آج تسلیم بھائی کو آیا ماشاء اللہ، اس کو پوری معلومات نال جانور پوچھنے، کنے جانور نے اور کنے وزن دے نے یہ بھی پوچھنے ہیں، ویڈیو اینڈ تک دیکھنی ہے۔ تو یہ دوستو گیلانی گوڈ فارم سے آئے ہیں دوستو، اس بھائی کو ماشاء اللہ کنے بکرے کنے نے بھائی؟ چالی بکرا بھائی کو ماشاء اللہ موجود ہے، دوندے کھسی اور چنگے ویٹر جانور ماشاء اللہ موجود کھلوتے ہیں۔ تو اس بھائی کو پوچھنے کنے وزن والے جانور موجود کھلوتے ہیں اپنے کولو۔ تو دوستو کچھ جانور انہوں نے سیل بھی کیتے ہیں، وہ بھی پہلے دکھے ہیں، جڑے فار سیل کھڑے ہیں وہ بھی بھائی دکھے ہیں۔ یہ تسلیم بھائی کہڑے فار سیل کیتے ہیں؟ جوڑی فار سیل کیتے، کیڑے کیڑے نے پھڑو؟ اے سیل ہوئی ہوئی ہے فار سیل، دوسرے سارے فار سیل، یعنی کہ اے فار سیل ہویا ہویا جانور ہے اے۔ ماشاءاللہ جانور چیک کرے چنگی ماشاءاللہ تیاری دے وچ ہے۔ تے کنے وزن والا بکرا تقریبا؟ 100 پلس ہے۔ پھڑا کہ کیڑی جوڑی ہے؟ اے جوڑی ہے۔ تے اے ماشاءاللہ چنگے پیلے مکھی چینے چنگے ویٹر ماشاءاللہ جانور نے۔ تے اے کنے دے فار سیل کیتے نے تسلیم بھائی؟ جھوٹ نے مارا سیدھی گل کرنی، 2,20,000، یعنی کہ 1,10,000 دا بکرا سیل کیتا ہے۔ جھوٹ مار کے کرنا کی ہے انہوں نے، یہ چیک کر ماشاء اللہ، یعنی کہ ہر مہینہ بھی اتنے کھڑے نے خوراک دی، یعنی کہ مالک خوراک بھی دے رہا ہے تو یہ مہینہ اتنے والے رکے ہوئے ہیں۔ تو فار سیل کتنے کھلوتے ہیں اس ٹائم اپنے کول تسلیم بھائی؟ 40 بکرا ہے دوستو۔ یہ گیلانی گوڈ فارم تے ہمیشہ ایک بکرے بھی ہوندے نے، 40 بکرا اس ٹائم موجود ہے۔ انہاں کول تسی 100 بکرا بھی اگر خریدنا چاہو تو اس بھائی کول 100 بکرا بھی مل سکدا ہے۔ یہ کنے کنے وعدہ نال کھلوتے ہیں؟ 80-85 تک، یعنی کہ 70 کے جی تو اوپر اوپر کھلوتے ہیں، 80-85 کے جی تک، کوئی 100 کے جی تک کھلوتا ہے کوئی نہیں؟ کچھ چند جانور کھلوتے ہیں، کوئی چند جانور سانو دکھا دیو تے نال انہاں دی ریٹ بھی دسو سانو۔ تو دوستوں کو چاند ایک جانور تسلیم بھائی آخر وکھا دیں، باقی زیادہ جانور نے اس طرح لمبی ویڈیو بن جانی ہے۔ یہ جوڑا ماشاء اللہ چیک کریں پہلے نمبر پہ، ماشاء اللہ جی 100-100 پلس دس رہے ہیں بھائی، تو ماشاء اللہ چنگے، یہ چیک کر ماشاء اللہ، یہ سارے 2-2 دان 4-4 دان دیں یا زیادہ ہیں؟ یہ ماشاء اللہ نکوڑا چیک کریں جالر، یہ پیور مکھی چین ہے، اصل جڑی چیزیں ہوتی ہیں وہ جانور پلے ہوئے ہیں۔ تو ماشاء اللہ 100-100 کے جی وزن کیا ہوا ہے۔ تو تسلیم بھائی کٹھی لاڑ کا ریٹ کر سکتا ہے؟ جوڑی کا کی منگتے پے نے؟ تو دوستو پہلے نمبر تے سی، یہ دوسرے نمبر تے، تو ایبلخ بھی ہے فار سیل، یہ بھی اور چیک کراؤ۔ تو دوستو کٹھی لاڑ کا ریٹ کریں گے تسلیم بھائی، تو باقی کوئی آ کے بھی نہ بھائی تو دیرا بھی ویکتے، یعنی کہ تسلی نال ویک کے جانور لے جا سکتے ہیں۔ یہ چیک کریں ماشاء اللہ، ابلخ برانڈ کے بھی موجود کھلوتا ہے راجن پوری، ابلخ برانڈ کے ماشاء اللہ۔ دو دان دے تو انہاں کول ہمیشہ جانور رہندے نے، 24 گھنٹے سروس ہے قربانی دے، یعنی کہ سیزن تک قربانی تک انہاں کول، یعنی 50 بکرا 100 بکرا انہاں بھائی کول موجود ہوندا ہے۔ تسی آ کے بھی خریدنا چاہو تو آ کے بھی انہاں بھائی کول خرید سکدے نے، تے باہر بھی یعنی کہ بکرے کھلوتے نے، آندے نے کہ جگہ دا تھوڑا جا مسئلہ ہے، اس واسطے بکرے اس ٹائم ماشاءاللہ زیادہ نے۔ تو باہر بکرے بھی موجود کھلوتے ہیں جنہوں کا وزن ہے 120 کے جی، یعنی کہ بکرے موجود کھلوتے ہیں، وہ بھی اس بھائی دے واٹس ایپ نمبر لے کے دینے ہیں، وہ بھی تمہیں چیک کرا دیں گے۔ تو باقی اس ٹائم یہ جانور موجود کھلوتے ہیں، کوئی چاند ایک پھاڑا یار بڑے بڑے جانور، تو یہ جانور موجود کھلوتے ہیں۔ تو اے اظہر بھائی بھی آ گئے ہیں، تو ایک تسلیم بھائی بکرے نظر نہیں آ رہا ہے، اچھا اظہر بھائی کا کہنا ہے کہ یعنی کہ کٹھے جانور پھرتے پے نے اس طرح، یعنی کہ نظر نہیں صحیح آ رہا ہے، وزن نہیں صحیح دس رہا ہے، یعنی کہ بتا رہا ہے۔ اگر خود آ کے ویک سو تو ان شاء اللہ تمہیں مزہ بھی آؤ سی اور انہوں کی تیاری کا بھی پتہ چل سی کہ کس طرح انہوں کی ماشاء اللہ تیاری ہوئی ہوئی ہے۔ ماشاء اللہ 80-100 کے جی تک یہ بھائی بکرے موجود کھلوتے ہیں، یہ جوڑی بھی چیک کریں ماشاء اللہ۔ تو یہ اگے بکھایا ہے، یہ بھی اگے چیک کرا دیتے ہیں، تو ہور بھی، تو اے جناب جوڑی بھی چیک کرو ماشاء اللہ، 40 جانور کھلوتا ہے، کوئی چاند ایک جانور دوستوں اظہر بھائی نے چیک کراؤ۔ یہ ماشاء اللہ چنگی تیاری کے سفید اور پیلا مکھی چینا، یہ ماشاء اللہ، یہ کنے کنے وزن دے اس نے اظہر بھائی؟ پچوجا تو 60 کے جی، زندہ وزن کنا اس واسطے؟ 100 لگ بھگ ہے ماشاء اللہ۔ تیاری چیک کریں ماشاء اللہ،
ਜ਼ਬਰਦਸਤ। ਇਹ ਅੱਗੇ ਵੀ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ 24 ਘੰਟੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਰਵਿਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਬੱਕਰਾ ਇਹਨਾਂ ਬਾਈ ਕੋਲ ਖਰੀਦੋ, ਕੁਰਬਾਨੀ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਖਰੀਦ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਹਰ ਵਜ਼ਨ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਖਲੋਤੇ ਨੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ 70 kg ਤੋਂ ਰੱਖ ਤੇ ਅੱਗੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦਾ ਵਜ਼ਨ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਛੋਟੇ ਬੱਕਰੇ ਇਹ ਫਾਰ ਸੇਲ ਹੋਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਜਾਨਵਰ ਨੇ ਇਹ ਸੇਲ ਹੋਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਅਦਰ ਬਾਈ ਦੇ ਜਾਨਵਰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੇ ਖੜੇ ਨੇ, ਪੈਸੇ ਉਹਨੇ ਬਾਈ ਨੇ ਕਰਾਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਇਹ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਜਾਨਵਰ, ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਜਾਨਵਰ ਖਲੋਤੇ ਨੇ ਇਸ ਟਾਈਮ ਫਾਰ ਸੇਲ 'ਚ ਖਲੋਤੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਅਦਰ ਬਾਈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਰੇਟ ਦੱਸੋ, ਪੂਰੀ ਲਾਟ ਦਾ ਕੀ ਰੇਟ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਆ ਕੇ ਖਰੀਦਣਾ ਚਾਹਵੇ? ਲਾਟ ਖਰੀਦਣਾ ਚਾਹਵੇ ਤਾਂ 95,000 ਲੱਗਦਾ। ਅੱਛਾ, 95,000 ਨੂੰ ਫਾਈਨਲ ਹੈ ਜਾਂ ਕਮੀ ਪੇਸ਼ੀ ਕਰ ਦਿਓ? ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਬਈ ਆਵੇ ਪੇਸ਼ੀ ਹੋ ਜਾਸੀ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਲਾਟ ਲਈ ਸੀ ਇੱਥੇ ਆਵੇ, ਹਾਂਜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਵੇਖ ਕੇ ਦਿਲ ਖੁਸ਼ ਕਰ ਦੇ ਸਨ ਬੱਕਰੇ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਬੱਕਰਾਂ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਵੀ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਵੀਡੀਓ 'ਚ ਕੋਈ ਨਜ਼ਰ ਘੱਟ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਬਾਕੀ ਆ ਕੇ ਵੇਖ ਸਕਦੇ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਔਰ ਖੂਬਸੂਰਤ ਤਿਆਰੀ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਬੱਕਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਲਰ ਵੀ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਮਜ਼ੀਦ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਆਪਣਾ ਬੋਲੋ, ਤਸਲੀਮ ਬਾਈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਅਦਰ ਬਾਈ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਹੋ। 0305-73-83-82 0305-73-83-82 ਅਦਰ ਬਾਈ ਦਾ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈ, ਵਟਸਐਪ ਨੰਬਰ ਵੀ ਹੈ 0318-69-79-248। ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਤਸਲੀਮ ਬਾਈ ਦਾ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈ। ਇਹ ਦੋਸਤੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਚੈਨਲ ਵੀ ਹੈ ਗਿਲਾਨੀ ਗੋਟ ਫਾਰਮ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ, ਅਤੇ 24 ਘੰਟੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਸਰਵਿਸ ਹੈ ਬੱਕਰਾਂ ਦੀ। ਜਿਹੜਾ ਬਾਈ ਖਰੀਦਣਾ ਚਾਹੇ ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਵੀ ਹੈ, ਦੋ ਨੇ ਔਰ ਵਟਸਐਪ ਨੰਬਰ ਵੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਦੋਸਤੋ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਇਤਨੇ ਤੱਕ, ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ ਹੈ ਔਰ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਹੈ ਔਰ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਦੱਸਣਾ ਕਿ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਕੈਸੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਔਰ ਅੱਜ ਦੇ ਜਾਨਵਰ ਕੈਸੇ ਲੱਗੇ ਨੇ। ਤਬ ਤੱਕ ਹਮ ਦੋਸਤੋ ਸੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਚਾਹਤੇ ਹੈਂ, ਅੱਲਾਹ ਹਾਫਿਜ਼।